پاکستان میں کرداروں سے مشہور ہونے والی پاکستانی فلم انڈسٹری کی سنہری دور کی مقبول پنجابی فلموں کی اداکارہ ناہید اگرچہ کبھی صف اول کی اداکارہ تو نہ بن سکی البتہ اس پر پکچرائز ہونے والے دو گانوں نے اسے آج تک زندہ رکھا ہوا ہے میڈم نور جہاں کے گائی ہوئے ان دو گانوں کے بولتے کیندے نے نینا تیرے کول رہنا اور وے مینو لال چڑھا دے جوڑا اور ان دو گانوں کا ہی کمال تھا کہ پنجاب کے گورنر غلام مصطفیٰ کر نے اسے اپنی دلہن بنا دیا اور وہ بڑے باعزت طریقے سے فلمی دنیا سے کنارہ کش ہو گئی ناہید کی ابتدائی زندگی کے بارے میں کوئی معلومات نہیں ملتی اسے پہلی بار 1965 میں لیجنڈ فلم میکر انور کمال پاشا نے اپنی پنجابی فلم ہڈ حرام میں ایک سپورٹنگ رول میں کاسٹ کیا جبکہ شیرین علاؤالدین مظہر شاہ رنگیلا آشا پوسلے اور شیخ اقبال جیسے سینئر آرٹسٹ فلم کا حصہ تھے وقت کے عظیم فلم ساز اور سینئر اداکاروں کے ساتھ اس فلم میں کام کرنے کے باوجود ناہید آگے نہ بڑھ سکی اور اسے دوسری فلم میں کام کرنے کے لیے دو سال تک ہاتھ پاؤں مارنا پڑے 1967 میں وہ دلجیت مرزا کے ساتھ ہلکی پھلکی رومانوی پنجابی فلم ووٹی میں کاسٹ ہوئی لیکن کامیابی حاصل نہ کر سکی اسی سال اس نے پنجابی فلم نیلی بار میں بھی ایک ثانوی سا کردار ادا کیا پھر وہ فلم سازوں کی توجہ کا مرکز بننے لگی اور 1968 میں وہ پانچ پنجابی فلموں میں نظر آئی پنڈی کڑی جناب عالی دوسری شادی مراد بلوچ اور جمعہ جنج نال وہ پانچ فلمیں تھی جس میں 1968 میں اس نے کام کیا میں پنڈی کڑی میں وہ پردوس کے ساتھ سیکنڈ پیئر میں تھی جناب عالی میں اسے دلجیت مرزا نے اسلم پرویز کے مقابل کاسٹ کیا تھا مراد بلوچ میں اس کی جوڑی اقبال حسن کے ساتھ بنائی گئی تھی جبکہ مرکزی کرداروں میں اعجاز اور فردوس تھے دوسری شادی ایک اردو فلم تھی جس میں ناہید ایک مہمان اداکارہ کے طور پر پیش ہوئی جبکہ جمعہ جنج نال فلم سٹار علاؤالدین کی ذاتی فلم تھی جس میں ناہید پر فلمایا گیا گیت کیندے نے نینا تیرے کول رہنا آج تک یادگار ہے اور یہی ایک گیت ناہید کو آج تک زندہ رکھے ہوئے ان پانچویں فلموں میں ناہید پر فلمائے گئے گیت اگرچہ بہت پسند کیے گئے لیکن بدقسمتی سے یہ تمام فلمیں قابل ذکر کامیابی سے محروم رہی جس کی بدولت کوئی فلم ساز ناہید کو مرکزی کردار میں کاسٹ کرنے کی ہمت نہ کر سکا 1969 میں ناہید تین پنجابی فلموں میں نظر آئی ان میں دو فلمیں شیرا دے پتر شیر اور کوچوان ہٹ جبکہ ایک فلم کنج وچھڑ گئی ناکام فلم ثابت ہوئی ان تینوں فلموں میں ناہید کے کردار ثانوی نوعیت کے تھے 1970 میں بھی ناہید تین فلموں میں نظر آئی دو نین سوال لارا لپا اور گڈو لیکن بدقسمتی سے یہ تینوں فلمیں ناکام ثابت ہوئی گڈو پہلی پنجابی فلم تھی جس کا میوزک لیجنڈ میوزک کمپوزر خواجہ خورشید انور صاحب نے ترتیب دیا تھا اور اس فلم میں ان کی موسیقی سے سجا ایک شاہکار گیت ناہید پر فلمایا گیا تھا وے مینو لال چڑھا دے جوڑا 1971 میں ناہید دو فلموں گنگرو اور اچھی حویلی میں نظر آئی گنگرو میں وہ سلطان راہی کے ساتھ ایک مضبوط کردار میں تھی جبکہ اچھی حویلی میں وہ ایک ویم کے کردار میں نظر آئی تھی ان میں اچھی حویلی نے مناسب بزنس کیا تھا 1972 میں ناہید اپنے کیریئر کے ایک سال میں سب سے زیادہ سات فلموں میں نظر آئی جن میں ظلم دا بدلہ ٹاہ سر دردی بازی سپاہ سالار سوہنے پل دے پیار وغیرہ قابل ذکر فلمیں ہیں لمدہ بدلے ایک سپر ہٹ فلم تھی جس میں ناہید کا کردار ویلن کی سنگ دل اور مغرور بہن کا تھا دلجیت مرزا کی خوبصورت رومانوی میوزیکل ایکشن فلم ٹاہ میں اس کا کردار سپورٹنگ تھا سر دردی بازی میں وہ سلطان راہی کے مقابل تھی سپاہ سالار اردو فلم تھی جبکہ پنجابی فلم سوہنے پل پیار دے میں وہ ظالم جاگیردار الیاس کشمیری کی باغی بہن کے کردار میں نظر آئی جبکہ 1973 میں وہ دو پنجابی فلموں جلی اور خون بول دائے میں ثانوی کرداروں میں نظر آئی 1974 میں ناہید
4 फिल्मों में नजर आई। इश्क मेरा नाम है वो वही मुराद और इकबाल हसन के साथ थी। ये एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। बुड्ढा शेर नाहिद की सानवी किरदार से मुजयन औसत दर्जे की कामयाब फिल्म थी। बोल बच्चन पंजाबी, जबकि हिदायतकार यूनस राठौर की सिंधी पंजाबी डबल ओरिजिन फिल्म गैरत जो सवाल भी इस साल की नाहिद की एक अहम फिल्म थी। 1976 नाहिद के फिल्मी कैरियर का आखिरी साल साबित हुआ। इस साल उसकी 3 फिल्में रिलीज हुई, मौत खेत जवाना दी, माँ सदखे और जहांगीरा उसकी आखिरी फिल्म साबित हुई। कहा जाता है कि 1974 में नाहिद की मुलाकात पंजाब के गवर्नर गुलाम मुस्तफा कर से हुई और वो नाहिद के जुल्फों के असीर हो गए और उन्हें शादी की दावत दी। नाहिद ने यह मौका गनीमत जाना और शादी करके बाइज्जत तरीके से फिल्मी दुनिया छोड़ दी। इसके बाद उसने फिल्म लाइन की तरफ मुड़ कर भी नहीं देखा। कहते हैं कि 2014 में उनका इंतकाल हो गया है।